ਥੋੜੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾਟ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਅੱਜ ਯਾਰ ਨਾ ਖੇੜੇ ਹੋਸੇ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਉਹੀ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਸੇ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਉਹੀ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਸੇ ਕਾਰੀ ਸ਼ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸਾਈਂ ਸਾਹਿਬ ਬਿਲਕੁਲ ਖੁਸ਼ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਾਈ ਪਾਈ ਸੌਦਾ ਨੋਟ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯਾਸੀ آقا نامدار دی ذات اقدس تے ایسے درد دل نال درود پاک پڑھو کہ اللہ اسے درود پاک دے صدقے مرن تو پہلا اللہ اپنے گھر دی اور محبوب کائنات دی گنبد خضرہ دی حاضری نصیب فرما دے اللہم صل علی محمد و علی محمد واہ ایڈوانس نام اللہم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان اللہ
دنیا دان کے بار تو تو ہے الہ تو ہے الہ تو ہے الہ تو کبریا اللہ تو ہے الہ تو کبریا میرا کرم مولا کر کرم کرم مولا اللہ فرماتے ہیں تبھی تو ہوگی میری سبحان اللہ توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری یہ خلقت ہوگی میری محبت ہوگی تیری عبداللہ ہوگا میرا وہ بابا ہوگا تیرا یہ آمنہ ہوگی میری وہ اما ہوگی تیری صدیق ہوگا میرا سسرو ہوگا تیرا فاروق ہوگا میرا سسرو ہوگا تیرا عثمان ہوگا میرا داماد ہوگا تیرا ماما والے بیٹھے ہاتھ بلند کر کے آپ کو سبحان اللہ یہ ایسا ہوگی میری یہ ایسا ہوگی میری یہ ایسا ہوگی میری وہ بیوی ہوگی تیری یہ فاطمہ ہوگی میری وہ بیٹی ہوگی تیری بلال ہوگا میرا وہ عاشق ہوگا تیرا کرم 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 میدان معاشر ہوئے گا ساڑھے پلے کچھ بھی نہیں لیکن سن اللہ دی رحمت چاہیے حضور دی شفا چاہیے شاہ لکھتے ہیں اچھی آپ جب سبحان اللہ میں لے کے بوجھ بلاوا تا میں لے کے بوجھ بلاوا تا میں لے کے بوجھ بلاوا تا تے میں حشر جد میں پاوا گا ہوے عطا مینوں سدا ہوے عطا مینوں سدا تیرا بھرم مولا کر کرم کرم مولا کرم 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 مولا اور نات نات اللہ